سيدي خير الأنام، سيدي خير الأنام، لا قدر سيدي خير الأنام، لا قدر مسدس كي سيدي خير الأنام، سيدي خير الأنام، لا درود و سلام. آپ مدثر، آپ مزمل، آپ مدثر، آپ مزمل، آپ مکمل، کامل اکمل. آپ مدثر، آپ مزمل، آپ مکمل، کامل اکمل. آپ ہے آخر، آپ ہے اول، آپ ہے آخر، آپ ہے اول، آپ ہے ماہ تمام. سید خیر الانام، آپ کو درود و سلام. سید خیر الانام، آپ کو درود و سلام. اور رحمت عالم نور مجسم، رحمت عالم نور مجسم، لوح و قلم کتاب معلم. رحمت عالم نور مجسم، رحمت عالم نور مجسم، لوح و قلم کتاب معلم، لوح و قلم کتاب معلم. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، لاکھ و درود و سلام. سید خیر الانام، لاکھ و درود و سلام. اور عرض کیا ہے، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، نور ملائک فرش بھی تیرا. عرفہ اقصی، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، نور ملائک، نور ملائک فرش، نور ملائک فرش بھی تیرا، رب رحمان عرش بھی تیرا. رحمت عالم نور مجسم، رحمت عالم نور مجسم، لوح و قلم کتاب معلم، لوح و قلم کتاب معلم. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، لاکھوں درود و سلام. سید خیر الانام، لاکھوں درود و سلام. اور عرض کیا ہے، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، نور ملائک فرش بھی تیرا. عرفہ اقصی، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، نور ملائک، نور ملائک فرش بھی تیرا، نور ملائک فرش بھی تیرا، رب رحمان عرش بھی تیرا. رب رحمان عرش بھی تیرا، سب کچھ تیرے نام. سید خیر الانام، لاکھ درود و سلام. سید خیر الانام، لاکھ درود و سلام. عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، عرفہ اقصی نقش بھی تیرا، نور ملائک فرش بھی تیرا، نور ملائک فرش بھی تیرا، رب رحمان عرش بھی تیرا، رب رحمان عرش بھی تیرا، سب کچھ تیرے نام. سید خیر الانام، لاکھ درود و سلام. اور عرض کیا جی، اصغر اوسط اکبر واقع. سبحان اللہ، اصغر اوسط اکبر واقع، اصغر اوسط اکبر واقع، زہرا حسن حسین اور حیدر. زہرا حسن حسین اور حیدر،
تیرا ہے سب وجہ مدور، تیرا ہے سب وجہ منور، یثرب کربل شام، یثرب کربل شام، سید خیر الانام لاکھوں درود و سلام، سید خیر الانام لاکھوں درود و سلام۔